اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز ویلکم ٹو آر چینل سلوشن ہوم ویورز آج ہم آپ کو ایک بہت ہی زبردست فیس پیک بنانے کا طریقہ بتائیں گے جو آپ گھر میں ہی بآسانی بنا سکتے ہیں اور اس فیس پیک کو یوز کر کے آپ کے چہرے کا رنگ بالکل فریش اور گورا ہو جائے گا ویورز عید آنے والی ہے اور سب لڑکیوں کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کے چہرے کے لیے کچھ ایسا ہو جو بنانے میں بھی آسان ہو اور اس کا رزلٹ بھی زبردست ہو تو آج ہم جو فیس پیک بنائیں گے اس کی تمام چیزیں ویورز آپ کو گھر سے ہی مل جائیں گی جو خواتین گھر کے کاموں میں لگی رہتی ہیں اور اپنے لیے ٹائم ہی نہیں نکال پاتی اور ان کے پاس پارلر تک جانے کا بھی ٹائم نہیں ہوتا تو یہ فیس ماسک ان کے لیے ہے وہ اسے بآسانی گھر میں بنا سکتی ہیں اس فیس پیک کے لیے ہمیں جن چیزوں کی ضرورت پڑے گی وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں تو جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز وہ ہمارے چینل کو لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں تاکہ مزید نئی آنے والی ویڈیوز کا بھی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے ویورز میں آپ کو بتا رہی تھی کہ ہمیں اس فیس پیک کے لیے کن چیزوں کی ضرورت پڑے گی تو سب سے پہلے ہمیں چاہیے 2 چمچ بیسن اس میں ہم نے 2 سے 3 چٹکی ہلدی ڈالنی ہے اس میں ایلو ویرا جیل کے 2 چمچ ایڈ کر لیں اگر ایلو ویرا کا پودا گھر میں موجود ہے تو یہ تو اور بھی اچھی بات ہے آپ کو فریش ایلو ویرا جیل مل جائے گا آپ 2 چمچ اس میں ایڈ کر دیں اس میں تھوڑا سا دودھ ایڈ کر کے اس کا پیسٹ بنا لیں اور پھر اس میں تھوڑا سا لیمن جوس ڈالیں اور اچھے سے مکس کر لیں زبردست فیس پیک تیار ہے آپ اسے انگلیوں کی مدد سے چہرے پر اپلائی کریں اور اسے خشک ہونے دیں اور جب یہ خشک ہو جائے تو ہاتھوں کو ہلکے سے گیلا کر کے چہرے پر اسکرب کریں اور 3 سے 5 منٹ تک ہلکے ہاتھوں سے اسکرب کرتے جائیں اور اچھے سے واش کر لیں آپ کچھ دن اس کا یوز روزانہ کریں پھر ہفتے میں 1 سے 2 بار ضرور اپلائی کریں آپ دیکھیں گے کہ آپ کی اسکن گلو بھی کرے گی اور آپ کو چہرے کی فریشنس سے خود اعتمادی آئے گی اور یہ فیس پیک اسکن میں سے چھائیوں داغ دبوں کو دور کرتا ہے اور آپ کے چہرے کو چمکدار بناتا ہے اس فیس پیک میں یوز ہونے والی ساری چیزیں ایسی ہیں جو اسکن کے گلو کے لیے بہت ہی زبردست ہیں آپ اسے ضرور ٹرائی کیجئے گا انشاءاللہ آپ کو یہ فیس پیک پسند آئے گا ویورز ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو پلیز کمنٹس میں ضرور بتائیے گا اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے تو آج کی یہ ویڈیو یہیں پر ختم ہوتی ہے اب اجازت دیجیے اللہ حافظ